Assalamu alaikum dear students, hope you all will be fine and safe. So students, aaj hum start karenge chapter 3, political awakening in British India mein, apna new topic, annulment of the partition of Bengal. Students, previous class mein aapne padha tha ki Bengal ki partition kis tarah se hui thi. Aaj hum ye discuss karenge ki Bengal ki partition ko kyun mansoor kiya gaya tha. Jaisa ki aapne padha tha ki बंगाल की पार्टीशन के ऊपर हिंदुओं ने स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट कर दी थी और बहुत ज़्यादा एहतजाज किया था बंगाल की पार्टीशन पे. तो हिंदुओं के इस ज़बरदस्त एहतजाज के बाद अंग्रेज़ों ने बंगाल की पार्टीशन का फ़ैसला जो है वो वापस ले लिया. 1911 में ब्रिटिश किंग जॉर्ज कॉरोनेशन के लिए यानी ताजपोशी के लिए दिल्ली आए थे और वहाँ दिल्ली दरबार में किंग ने बंगाल की पार्टीशन का फैसला मंसूख कर दिया था. बंगाल तकसीम का फैसला वापस लेने से इंडिया की सियासत पर बहुत से असरात मुरतब हुए, जिनमें अहम तरीन जो असरात हैं वो हम डिस्कस करते हैं. बंगाल की पार्टीशन और इसकी मंसूखी से हिंदू और मुसलमानों के दरमियान बहुत ज़्यादा कशीदगी पैदा हो गई थी और इस तरह इंडिया में इन दो बड़ी कौमों के दरमियान इत्तेहाद के इम्कान तकरीबन ख़त्म हो गए थे. हालांकि डिवीजन का मुतालबा मुसलमानों ने नहीं किया था, बल्कि ब्रिटिश ने इंतज़ामी मुश्किलात या दूसरी सियासी मसलहत की बिना पर जो है ये फैसला किया था. इस तरह हिंदू मुस्लिम इख्तलाफात के मौके पैदा हुए और स्वदेशी तहरीक में मुसलमान काश्तकारों और मज़दूरों को ज़बरदस्ती शामिल करवा कर उनके ज़रिए डिवीजन की मुखालफत करवाई जाती थी. इस तरह हिंदू मुस्लिम फसादात भी होते रहे और दोनों बड़ी कुव्वतों के दरमियान इत्तेहाद के बजाय नफ़रतें बढ़ती चली गईं. अब दूसरे पॉइंट को अगर हम देखें कि मुसलमान और अंग्रेज़ों के ताल्लुकात पर क्या असरात पड़े थे. पार्टीशन ऑफ बंगाल की मंसूखी से मुसलमानों को ब्रिटिश मोटिव का बखूबी अंदाज़ा हो गया था, यानी ब्रिटिश के अजायम क्या थे उनका अंदाज़ा हो गया था, जो मुस्लिम लीडर्स के दिलों में हिंदू और अंग्रेज़ों से एतमाद बिल्कुल उठ गया था. ये भी एक हकीकत है कि बंगाल की पार्टीशन के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा जो मुतहरिक जमात थी वो ऑल इंडिया कांग्रेस थी. ऑल इंडिया कांग्रेस एक ऑर्गेनाइज पार्टी थी और अंग्रेज़ हुकूमत इसकी ताकत का खूब अंदाज़ा रखते थे, लिहाजा कांग्रेस के खौफ से वो डिवीजन ख़त्म करने पर मजबूर हुए थे बंगाल की. दूसरी तरफ मुस्लिम लीग उस वक्त इतनी मजबूत या ऑर्गेनाइज पार्टी नहीं थी जो हुकूमत के ख़िलाफ़ मुल्क में तहरीक चला सकती, इसलिए डिवीजन की मनसूखी पर वो मुस्लिम लीग के रद्दअमल से बिल्कुल भी खौफज़दा नहीं थे. बहरहाल बंगाल की पार्टीशन का मनसूख करना मुसलमानों के मफादात के ख़िलाफ़ था. स्टार्ट में तो मुस्लिम लीग पार्टी के मकासद में ये बात भी शामिल थी कि अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान अच्छे और दोस्ताना ताल्लुकात कायम किए जाएंगे, इसलिए मुस्लिम लीग ने आइंदा के लाए अमल में ब्रिटिश के साथ ताल्लुकात पर दोबारा से रिव्यू किया. अब हम बात करते हैं शिमला डेपुटेशन एंड फॉर्मेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग. इंडो पाक के मुसलमानों को कई कौमी मुश्किलात का सामना था. इनमें सबसे अहम मसला जॉइंट इलेक्ट्रेट का था. इस सिस्टम की वजह से इंडिया की मुसलमान माइनॉरिटी कभी भी हिंदू अक्सरियत की मौजूदगी में सही नुमाइंदगी हासिल नहीं कर सकती थी. इन मुश्किलात को हुकूमत के नोटिस में लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, इसलिए 35 अरकान पर मुश्तमिल मुसलमानों का एक वक्त सर आगा खान की सरबराही में वायसराय लॉर्ड मिंटो से मिलने शिमला रवाना हुआ. 1 अक्टूबर 1906 को ये वफ़ लॉर्ड मिंटो से मिला और उनके सामने मुसलमानों के मुतालबात पेश किए. अब वो मुतालबात क्या थे, वन बाय वन हम उनको डिस्कस करते हैं. पहला मुतालबा ये था कि सेपरेट इलेक्ट्रेट सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किया जाए. मुसलमानों को आबादी की बुनियाद पर नुमाइंदगी के अलावा उनकी तारीखी अहमियत और सियासी हैसियत की बिना पर कुछ ज़्यादा नुमाइंदगी दी जाए. गवर्नमेंट जॉब्स में मुसलमानों को आबादी के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन दी जाए और मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़
میں بھی مسلمانوں کو نمائندگی دی جائے، مسلمانوں کی یونیورسٹیز قائم کرنے کے لیے انہیں پراپر ایڈ دی جائے۔ وائسرائے نے وفد کے مطالبات کو توجہ کے ساتھ سنا اور انہیں بتایا کہ آئندہ جو ریفارمز مسلمان پیش کی جائیں گی اس میں مسلمانوں کے مطالبات کو شامل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ جب حکومت نے 1909 میں جو قانونی اصلاحات نافذ کیں تو مسلمانوں کے سیپریٹ الیکٹریٹ سسٹم کا مطالبہ اس میں شامل کیا گیا تھا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آل انڈیا مسلم لیگ کی۔ آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد کیسے رکھی گئی تھی؟ دسمبر 1906 میں ڈھاکہ میں محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا اجلاس سر سلیم اللہ خان نے طلب کیا۔ اس اجلاس میں آل انڈیا مسلم لیگ بنانے کی تجویز سر سلیم اللہ خان نے ہی پیش کی تھی۔ حکیم اجمل خان، مولانا محمد علی جوہر اور مولانا ظفر علی خان نے اس تجویز کو سپورٹ کیا تھا۔ مسلم لیگ کا جو قیام تھا اس کے کازز کیا تھے؟ اب ہم اس کے کازز ڈسکس کر لیتے ہیں۔ فرسٹ کاز آ جاتا ہے ہمارے پاس پروٹیکشن آف انڈین مسلمز۔ بنگال کی پارٹیشن سے ہندو بہت زیادہ ذہنی خوف کا شکار تھے اور انہوں نے مسلمانوں سے انتقام لینا شروع کر دیا تھا۔ برٹش بھی مسلمانوں ہی کو اپنے اقتدار کے لیے خطرہ سمجھتے تھے اور ان کو تباہ کرنے کی کوشش میں تھے۔ تو انڈو پاک کے مسلمز کو یہاں کی دوسری قوموں، ہندوؤں اور انگریزوں سے تحفظ کے لیے ایک اپنی مسلم پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت تھی۔ ایک قاضی آ جاتی ہے۔ سیکنڈ قاضی آتی ہے ہمارے پاس مسلم سالیڈیریٹی۔ مسلم لیگ کے قیام کی ایک اہم وجہ انڈین مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق کے عناصر پیدا کرنا بھی تھے۔ ان کی پولیٹیکل پاور کو ملکی اور عالمی سطح پر منوانے کے لیے ایک سیاسی پلیٹ فارم کی ضرورت بھی تھی مسلمز کو۔ تھرڈ قاضی آ جاتی ہے ہمارے پاس اکنامک رائٹس۔ جنگ آزادی 1857 میں مسلمانوں کی ناکامی کے بعد انگریز حکومت نے مسلمانوں کو بہت زیادہ انتقام کا نشانہ بنایا تھا اور مسلمانوں کو معاشی تکلیف کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ جابس اور ٹریڈ میں ان کے ساتھ فرق کیا جاتا تھا۔ ان حقوق کے تحفظ کے لیے انہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت تھی۔ نیکسٹ آ جاتے ہیں ہمارے پاس پروٹیکشن آف کلچر اینڈ سویلائزیشن۔ کسی بھی قوم کو برباد کرنے کے لیے اس قوم کی تہذیب، ثقافت اور سماج کو کمزور کرنا یا تباہ کرنا جو ہے ایک اہم عمل ہوتا ہے۔ مسلمانوں کو کچلنے کے لیے انگریزوں اور ہندوؤں نے یہی طریقہ اپنایا۔ مسلمانوں کی اقدار اور روایات کو زندہ رکھنے کے لیے ایک سیاسی جماعت کی ضرورت تھی۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہمارے پاس پارٹیشن آف بنگال۔ ایسٹ بنگال کی شکل میں مسلمانوں کے نئے صوبے نے مسلمانوں میں ایک نئی امید پیدا کی تھی اور ان کی قیادت کی حوصلہ افزائی ہوئی تھی۔ تو تقسیم سے مسلمانوں کو سیاسی فائدہ پہنچا۔ مسلمان قیادت چاہتی تھی کہ سیاسی جماعت بنا کر اسے منظم انداز میں حکومت سے دوسری پولیٹیکل ریفارمز اور فوائد حاصل کیے جا سکے۔ شملہ ڈیلیگیشن۔ مسلم لیگ کے قیام کی وجہ سیاسی تھی۔ انڈیا کے مسلمانوں نے وائسرائے لارڈ منٹو سے شملہ میں 1906 میں ملاقات کی۔ وائسرائے نے وفد کے مطالبات پر غور کیا، اس سے مسلمانوں کی حوصلہ افزائی ہوئی اور انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک سیاسی جماعت بنانے کا عزم کیا تاکہ مسلمانوں کی پولیٹیکل ڈیمانڈس کو آرگنائز فارم میں پیش کیا جا سکے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پولیٹیکل انٹرسٹ کی۔ انڈیا میں مسلمانوں کے کچھ مخصوص پولیٹیکل انٹرسٹ تھے۔ فار ایگزامپل، سول سروس میں مسلمانوں کے لیے کوٹا، عدالتوں میں مسلمان ججوں کا تقرر، اردو زبان کا تحفظ، وائسرائے کونسل اور جتنے بھی قانون ساز اداروں میں مسلمانوں کی جائز ریپرزنٹیشن اور سیپریٹ الیکٹریٹ سسٹم وغیرہ۔ ان مطالبات کو آرگنائز طریقے سے پیش کرنے کے لیے انہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کی ضرورت تھی۔ سید احمد خان، جو کبھی ہندو مسلم اتحاد کے بہت زیادہ حامی تھے، انہوں نے مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ کانگریس سے دور رہیں۔ سید احمد خان نے دو قومی نظریے کا تصور پیش کر کے مسلم لیگ کے قیام کے لیے راستہ ہموار کیا۔ اب مسلم لیگ کے آبجیکٹیوس تھے کیا؟ اب ہم اس کے آبجیکٹیوس ڈسکس کرتے ہیں۔
30 دسمبر 1906 کو محمدن ایجوکیشنل کانفرنس نے ایک قرارداد کے ذریعے آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کا اعلان کیا، اور اسی ریزولیوشن میں مسلم لیگ کے 3 مقاصد بھی بتائے گئے تھے۔ فرسٹ آبجیکٹو آ جاتا ہے ہمارے پاس، انڈیا کے جو مسلمان ہیں ان کے دلوں میں برٹش حکومت کے لیے وفاداری کا احساس پیدا کرنا اور دونوں کے درمیان غلط فہمیوں کا ازالہ کرنا، دونوں کے درمیان خوشگوار تعلقات قائم کرنا۔ دوسرا آبجیکٹو ہے مسلمانوں کے سیاسی حقوق اور مفادات کا تحفظ کرنا اور ان کے مسائل اور خواہشات کو حکومت تک پہنچانا۔ تھرڈ آبجیکٹو آ جاتا ہے ہمارے پاس، انڈیا کی دوسری قوموں کے درمیان اتحاد اور تعاون کی فضا پیدا کرنا۔ یہ کچھ آبجیکٹو تھے مسلم لیگ کی طرف سے۔ اسٹوڈینٹس، یہاں تک آپ کو یہ ٹاپک کلیئر ہو گیا ہوگا۔